अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको पाकिस्तान के बेहद पॉपुलर ड्रामास के बारे में बताएंगे। यकीन करें, ड्रामास का कोई जोड़ नहीं। ये बेहद मुनफरिद ड्रामास हैं जिनको पॉपुलर करने में इनकी कहानी, अदाकार और स्क्रीन प्ले ने गहरा रोल प्ले किया है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे, हम कहाँ के सच्चे थे एक पॉपुलर ड्रामा है। ये ड्रामा दो हीरोइंस और एक हीरो के गिर्द घूमता है। ड्रामे में एक लड़की अपने मामू के घर रहती है क्योंकि इसके माँ बाप की तलाक हो चुकी है। इसकी खाला के बेटे के साथ मंगनी हो चुकी है, लेकिन इसकी मामू ज़ात भी इसके मंगेतर को पसंद करती है और वहाँ बेटी मिलकर उसके मंगेतर को ट्रैप कर लेती है। लेकिन आखिरकार इसका मंगेतर अपनी माँ के कहने पर इससे शादी कर लेता है और इसकी कज़िन खुदकुशी कर लेती है। ड्रामे की मरकज़ी किरदार माहिरा खान, कुबरा खान और उस्मान मुख्तार हैं। ये ड्रामा उमैरा अहमद की तहरीर है। ड्रामा मुआशरे की बहुत सी तल्ख़ हकीकतों को बेनकाब करता है। ड्रामा सीरियल खुदा न करे एक पॉपुलर ड्रामा सीरियल है। ड्रामा दो बहनों अब्रिश यानी कि सोनिया हुसैन और अबीहा यानी कि ज़र्निश की है, जो कि माँ से महरूम होती हैं और इन्हें बाप पाल पोस कर बड़ा करता है, जिनके दरमियान मिसाली मोहब्बत होती है। ज़हीर यानी कि सलमान शाहिद अपनी बेटियों पर जान छिड़कता है और उनके बचपन में बीवी से महरूम हो जाने के बाद भी उन्हें सौतेली माँ के मुसालिम से बचाने के लिए दूसरी शादी से गुरेज करता है। उसे ऐसा लगता है जैसे इस रिश्ते के दरमियान कोई और नहीं आ सकता। तहम वो इस बात से बेखबर होता है कि यूनिवर्सिटी में ज़ेरे तालीम अब्रिश एक लड़के फरहाद यानी कि जुनैद खान से मोहब्बत करती है। ड्रामे में ट्विस्ट उस वक्त आता है जब ज़हीर का दोस्त इमरान अपनी बीवी और बेटे बाबर के साथ उससे मिलने आता है और उसका मकसद अब्रिश को अपनी बहू बनाना होता है। ज़हीर इसके लिए तैयार तो नहीं होता, मगर फिर भी हाँ कह देता है और इमरान की जानिब से आइंदा 10 रोज़ में निकाह का मुतालबा किया जाता है, जिसे तस्लीम कर लिया जाता है। ताहम इस ड्रामे का प्लॉट बेटी और बाप के गैर यकीनी ताल्लुकात पर मबनी है, जिसमें बेटी ज़िंदगी को अपने नज़रिए से गुजारने की ख्वाहिशमंद होती है और वो ज़िंदगी के अहम फ़ैसले अपने बाप के फ़ैसलों से हटकर करने की ख्वाहिशमंद है। यही बात आगे बढ़कर बाप और बेटी के ताल्लुकात में बिगाड़ का सबब बन जाती है, जिसे कैसे दुरुस्त किया गया है इसके लिए ड्रामा देखना पड़ेगा। ड्रामा सीरियल घिसी पिटी मोहब्बत बहुत ही ज़्यादा फेमस ड्रामा था। मुआशरे की पस्त सोच के मुंह पर तमाचा। ये ड्रामा के इतने मुश्किल मसाइल इसमें हल्के फुल्के अंदाज में दिखाने की कोशिश की गई है। अक्सर ऐसे मसाइल पर हंसी छूट जाती है और जहां आमतौर पर यह हकीकत में हर कोई अपना या किसी दूसरे का सर पीट रहा होता है, ड्रामा एक खूबसूरत लड़की के गिर्द घूमता है। वैसे ये भी शुक्र है लड़की अच्छी खासी खूबसूरत दिखाई दी है, वरना मुआशरे में जहां आजकल के दौर में लड़कियों की एक शादी करना माँ बाप के लिए सुहाने रूह बन जाता है, वहीं पर मुतादिद शादियों का सवाल महज एक सवाल ही है और इस्लामी मुआशरे की तरबियत पर ख़ासा बड़ा सवालिया निशान भी। जहां नबी पाक ने पहली ही शादी अपने से 15 साल बड़ी उम्र की खातून से की, जिसमें शादी का पैगाम खातून की तरफ से था, लेकिन लड़की तो कुजा बेचारे माँ बाप किसी लड़के को ये पैगाम भेजकर दुनिया जहाँ की शर्मिंदगी मोल लेने के मुतहम्मिल नहीं हो पाते कि हर मामले में फ़ौक़ियत सिर्फ़ लड़के को ही दी जाती है। सो बहुत सारी शादियाँ नाकाम होती हैं और एट दी एंड वो अपने कारोबार सेट कर लेती हैं। ड्रामा सीरियल दिल ना उम्मीद तो नहीं एक पॉपुलर ड्रामा था, जिसमें इंसानी स्मगलिंग, चाइल्ड लेबर, गरीबों का इस्तेसाल, बदनवानी, हमदर्दी की कमी, हत्ता के जानवरों के हुकूक जैसे भी मसलों को उजागर किया गया। इस ड्रामा सीरियल में आप एक कॉल गर्ल को भी देखेंगे जो अपनी मजबूरी की वजह से इस फील्ड में आ गई है और अब इस ज़िंदगी से निकलना चाहती है। ड्रामे में एक ऐसी लड़की का किरदार यमुना ज़ैदी ने अदा किया है और इस वजह से इन्हें खासा क्रिटिसाइज़ भी किया गया। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र इस कदर पॉपुलर हुआ कि इसे TRP चार्ट पर एक नया रिकॉर्ड कायम किया। इस ड्रामा सीरियल में फरहान सईद ने अदाकारी की थी, जबकि ड्रामे में हालांकि दिल दहला देने वाली मोहब्बत की कहानी भी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई। इस ड्रामा सीरियल में आप हाला के रूप में हानिया आमिर को देखेंगे, जिसके वालिद ने बहुत छोटी उम्र में इसे छोड़ दिया था, फिर इसके मामू के साथ बुरा सलूक किया। बाद में इसका कज़न हमज़ा यानी कि फरहान सईद एक मौक़िफ़ इख्तियार करता है और इससे शादी करता है। ड्रामा काफ़ी ज़्यादा इमोशनल भी है, मगर फ़नी और रोमांस से भरपूर है। ड्रामे में आप एक डरी डरपोक सी लड़की जबकि एक बहादुर हीरो को देखेंगे। बिल्कुल टिपिकल स्टोरी है, मगर एक नए अंदाज में पेश की गई, जहां आप हीरो को लड़की को सपोर्ट करता देखोगे।
ڈرامہ سیریل دوبارہ پاکستان کا موسٹ پاپولر ڈرامہ ہے۔ ڈرامے میں ایک اہم سوچ کو اجاگر کیا گیا، وہ ہے بیوہ کی شادی۔ ڈرامہ دوبارہ کی بہت بڑی ریٹنگ سے ظاہر ہوتا ہے کہ لوگ غیر روایتی کہانیاں دیکھنا چاہتے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی ثروت نذیر نے لکھی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں حدیقہ کیانی نے مرکزی کردار ادا کیا، جبکہ سنگرز کو کافی زیادہ ڈراماز میں دیکھا جا رہا ہے۔ عاطف اسلم نے بھی ایک ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کر کے ڈراماز میں اپنی انٹری دے دی ہے۔ حدیقہ کیانی کے شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے، جس کے بعد وہ خود سے چھوٹے لڑکے سے شادی کر لیتی ہے اور اسی وجہ سے لوگ اسے بہت زیادہ کرٹیسائز کرتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل پریزاد۔ ویورز، پریزاد ایک پاپولر ڈرامہ ہے۔ پریزاد کی شہرت کی وجہ اس کی ابتدا ایک ساتھ میں کہانی کا منفرد ہونا تھا۔ ان ایک ساتھ میں اس کردار میں بہرحال ہمیں غربت کی چکی میں پسنے والے افراد کی ہلکی سی جھلک کہیں نہ کہیں نظر آ جاتی ہے، کیونکہ اس ملک میں اکثر نوجوان ڈگریاں لینے کے بعد دربدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں اور بے روزگاری کے طعنے سنتے ہیں۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس سماج میں رنگ، نسل، زبان، ذات پات یا مذہب وغیرہ کی بنیاد پر لوگوں کو کمتر یا برتر سمجھا جاتا ہے۔ سیاہ رنگت کو واقعی سماج میں حقارت سے دیکھا جاتا ہے، جبکہ گوری رنگت کامیابی اور خوبصورتی کی ضمانت سمجھی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رنگ گورا کرنے والی کریموں کے اشتہار ہر جگہ نظر آتے ہیں اور یہ صنعت اربوں روپے کے حجم تک پہنچ چکی ہے۔ اس طرح سماج میں ظاہری وضاحت لباس اور گاڑی یا گھر دیکھ کر کسی بھی شخص کی اہلیت اور قابلیت کو پرکھا جاتا ہے، جبکہ اس شخص کے خیالات اور احساسات کی کوئی وقت نہیں۔ اس ڈرامے میں جب سماج کے غلیظ اور گھٹیا پیمانوں کو موضوع بنایا گیا تو اسے بہت زیادہ پذیرائی ملی، اور آپ ڈرامے میں ایسے سینز بھی دیکھیں گے کہ آپ کو پریزاد کے کیریکٹر سے انفیکٹ محبت ہو جائے گی، اور آپ سوچیں گے کہ کیا کوئی اتنا بھی سینسٹیو اور اتنا بھی ڈیپ ہو سکتا ہے جتنا کہ پریزاد۔ ڈرامے کی کہانی کافی خوبصورت ہے اور ڈائلاگز تو دیکھ کر آپ انہیں 10 بار مزید دیکھیں گے۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ ویئرز، خدا اور محبت ایک پاپولر ترین ڈرامہ ہے۔ اسے ہاشم ندیم نے لکھا، جو اس سے پہلے بھی خدا اور محبت کے 2 سیزنز لکھ چکے ہیں۔ ڈرامے کی ہدایت کاری سید وجاہت حسین کی تھی، جبکہ اس ڈرامے میں پہلے عمران عباس کو کاسٹ کیا گیا تھا، جبکہ سیزن 3 میں آپ کو فیروز خان دیکھنے کو ملیں گے۔ اس کے بعد اس ڈرامہ سیریل میں آپ جنید خان، روبینہ اشرف، حنا خواجہ بیات، جاوید شیخ اور دیگر اداکاروں کو بھی دیکھیں گے۔ ڈرامے کی کہانی بہاول پور اور لاہور شہر کے درمیان فیروز خان اور اقرا عزیز کے گرد گھومتی ہے۔ فرحاد ماہی سے پیار کرتا ہے، اس کے لیے گھر بار چھوڑ کر شہر چلا آتا ہے، اس کے شہر کے ایک مزار پر مجاور بن کر بیٹھ جاتا ہے۔ ڈرامہ کافی زیادہ روایتی ہے، مگر آخر میں آپ کو ایک بہت ہی زیادہ ہارٹ بریکنگ اینڈنگ دیکھنے کو ملے گی، جو شاید آپ برداشت نہ کر پائیں اور رونا شروع کر دیں۔ ڈرامہ سیریل ہم سفر۔ ویئرز، ہم سفر ایک یادگار سیریل تھی جس میں خواتین رائٹر کے لکھے ہوئے رومانٹک ڈائلاگز کو بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ ہم سفر میں فواد خان، ماہرہ خان، عتیقہ اوڈو، بہروز سبزواری اور نور حسن جیسے منجھے ہوئے اداکاروں نے اپنی ایکٹنگ کے ذریعے شائقین کے دل مو لیے۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک ایسی لڑکی کی ہے جس کو اس کی ماں کے مرنے کے بعد اس کے ماموں اپنے گھر لے آتے ہیں۔ وہ اس کی تعلیم کا بندوبست کرتے ہیں اور اپنی بیٹی والا پروٹوکول دیتے ہیں۔ تو دوستو، کہانی میں ٹوسٹ آتا ہے جب ماموں بھانجی کو اپنی بہو بنانا چاہتے ہیں اور ماموں کا بیٹا یعنی فواد خان بھی شادی کے لیے تیار ہوتا ہے، مگر ممانی اس بات پر راضی نہیں ہوتی کیونکہ وہ اپنی بھانجی کو اپنی بہو بنانا چاہتی ہے۔ اس کے باوجود شادی ہو جاتی ہے اور ماموں کی وفات ہو جاتی ہے۔ ممانی کو کھیلنے کو میدان صاف مل جاتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ میاں بیوی کے درمیان ہونے والی لڑائی اور پھر وہ کیسے دوبارہ ملتے ہیں، یہاں تک کہ ان کے ملنے کی کوئی امید نہیں ہوتی، یہ سب آپ ایک بہت بڑے ٹویسٹ کے ساتھ دیکھیں گے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ میرے پاس تم ہو مقبول ترین ڈرامہ سیریل ہے۔ دنیا میں کاروبار زندگی تو دولت سے ہی چلتا ہے، کیا دو پیار کرنے والوں کے بیچ محبت کا معیار بھی دولت ہی ہے؟ یہ تھیم ڈرامہ میرے پاس تم ہو کا ہے، جو کہ خلیل الرحمن قمر نے لکھا ہے۔ ڈرامے میں ہمایوں سعید بطور دانش جبکہ عائزہ خان بطور مہوش کے کردار میں ہیں۔ ان کی تنخواہ کم ہونے کی وجہ سے اس کی بیوی مہوش اپنی ضروریات پوری نہیں کر پاتی اور اپنی سہیلی انوشا کے ساتھ کمپیئر کر کے خود کو کمتر محسوس کرتی ہے۔ ایک دن اس کے ساتھ شاپنگ کرنے جاتی ہے تو ایک ہوٹل میں انوشا کے ریفرنس سے شہوار سے ملاقات ہو جاتی ہے۔ شہوار کی پرسنالٹی اور دولت کی وجہ سے
مہوش اس سے متاثر ہو جاتی ہے اور دانش کو غربت کے طعنے دینے لگتی ہے۔ یہاں سے ایک لو ٹرائنگل سٹارٹ ہوتا ہے۔ دانش مہوش سے محبت کرتا ہے اور اسے جتاتا رہتا ہے، جبکہ مہوش اس کی خالی محبت سے منہ موڑ کر شہوار سے تعلقات بڑھانے لگتی ہے۔ ڈرامے کا آخری ٹویسٹ بہت مزیدار تھا جسے آپ بہت زیادہ انجوائے کریں گے۔ تو فی الحال کے لیے آپ کو کون سا ڈرامہ اچھا لگا ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔